لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. سورہ فاتحہ کی تفسیر کا سلسلہ جاری ہے. اس ضمن میں سورہ فاتحہ اور صفات باری تعالی، جیسا کہ میں نے آپ سے پچھلے درس میں ذکر کیا تھا کہ 12 صفات باری تعالی سورہ فاتحہ میں آتی ہیں، ان تمام صفات باری تعالی کو ہم ایک ایک کر کے دیکھتے ہیں. پہلی صفت اللہ عز و جل کی جو آتی ہے کہ سب تعریف اسی کے لیے ہے. سو جس کے لیے سب تعریف کی جائے اس کو کہتے ہیں محمود. تو سورہ فاتحہ کا آغاز جس لفظ سے ہوا وہ باری تعالی کے مستحق حمد ہونے کا اعلان ہے. الحمدللہ یعنی وہی ذات فی الحقیقت حمد اور تعریف کیے جانے کی حقدار ہے. باری تعالی کی یہ صفت قرآن کریم میں آتی ہے. سورہ بنی اسرائیل کی آیت ہے، ام من شیء الا یسبح بحمده، کائنات کی کوئی شے ایسی نہیں جو اس کی حمد کے ساتھ تسبیح نہ کرتی ہو. پھر سورہ تغابن کی آیت ہے، لہ الملک ولہ الحمد، پوری کائنات کی بادشاہی بھی اسی کی ہے اور کل حمد یعنی تعریف بھی اسی کی ہے. وہو علی کل شیء قدیر، ارے وہی تو ہے جو ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے. پھر دوسری صفت تمام کمالات کا ذاتی طور پر مالک یعنی کہ الہ. الحمدللہ میں لفظ اللہ باری تعالی کی صفت الوہیت پر دلالت کرتا ہے، یعنی جو ذات تمام تعریفوں کی مستحق ہے وہی تو حقدار الوہیت ہے، وہی خالق ہے اور وہی تو صرف الہ ہے، وہی تو حقدار ہے الہ کہلانے کا. الہ اس ذات کو کہتے ہیں جو خالق کائنات ہو، خود ہر کمال کی مالک ہو، ہر کمال کا منبع اور سرچشمہ بھی ہو، ہر کمال اسی سے شروع ہوتا ہو اور اسی پر ختم بھی ہوتا ہو. ذات حق کی اس صفت خالقیت اور الوہیت کا قرآن کریم میں سورہ آلِ عمران میں یہ ذکر ملتا ہے، وَمَا مِن إِلَٰهٍ إِلَّا اللَّهِ، اللہ کے سوا کوئی اور الہ نہیں ہے. وَإِنَّ اللَّهَ لَهُوَ الْعَزِيزُ الْحَكِيمُ، اور بے شک اللہ تعالی ہی غالب حکمت والا ہے. اور پھر سورہ فاطر میں آتا ہے، هَلْ مِنْ خَالِقٍ غَيْرُ اللَّهِ، اللہ کے سوا کیا کوئی اور خالق ہے. يَرْزُقُكُمْ مِنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ، جو آسمان اور زمین سے رزق عطا کرتا ہے. لا الہ الا ہو، اور اس کے سوا کوئی الہ نہیں ہے. تیسری صفت رب کی ہے، پروردگار، پالنہار. رب العالمین کے الفاظ باری تعالیٰ کی صفت ربوبیت پر دلالت کرتے ہیں کہ وہی تو ذات ہے جو ہر شے کو درجہ بدرجہ کمال پر پہنچاتی ہے. یہی تو ربوبیت ہے، جیسا کہ میں نے آپ سے سورہ فاتحہ کے شروع کے دروس میں آپ سے ذکر کیا کہ ربوبیت کیا ہے، پالنہاری کیا ہے، درجہ بدرجہ اوپر اٹھانا اور جہاں کمی ہو پوری کرنا. تو رب بھی وہی ہے. سورہ الانعام کی آیت اس بات پر دلالت کرتی ہے، قُلْ أَغَيْرَ اللَّهِ أَبْغِي رَبًّا وَهُوَ رَبُّ كُلِّ شَيْءٍ، فرما دیجئے کہ کیا میں اللہ کے سوا کسی اور رب کی تلاش کروں، حالانکہ وہ کائنات کی ہر شے کا رب ہے. چوتھی صفت رحمان، نہایت مہربان. ربوبیت کے بعد اللہ تعالیٰ کی صفت رحمانیت کا ذکر ہے، جس سے حقیقت سامنے آتی ہے کہ اس کی رحمت اس قدر وسیع ہے، بے پایا ہے کہ کوئی ذی شعور اس کا تصور بھی نہیں کر سکتا. قرآن کریم میں سورة النبع میں اللہ عز و جل فرماتے ہیں کہ رب السماوات والارض وما بینهما الرحمن، آسمانوں اور زمین کا اور جو کچھ اس کے درمیان ہے اس سب کا پروردگار رحمان ہے. پھر پانچویں رحیم کی صفت ہے کہ رحمانیت کے بعد رحیمیت کا ذکر وہی علمی فائدہ پہنچا رہا ہے جو الوہیت کے بعد ربوبیت کے ذکر سے پہنچایا گیا ہے، یعنی خدا اللہ ہونے کی بنا پر صرف خود ہی صاحب کمال نہیں بلکہ رب ہونے کی وجہ سے دوسروں کو بھی کمال تک پہنچاتا ہے، دوسروں کو بھی باکمال کرتا ہے. اسی طرح فرمایا گیا کہ خدا رحمان ہونے کی بنا پر صرف خود ہی پیکر رحمت نہیں بلکہ رحیم ہونے کی وجہ سے دوسروں کو بھی دولت رحمت سے نوازتا ہے. اس کی شان رحیمیت کا ذکر قرآن میں سورة الشعراء میں مثال کے طور پر سورة الشعراء کی آیت پیش کرتا ہوں، وَإِنَّ رَبَّكَ لَهُوَ الْعَزِيزُ الرَّحِيمُ، اور بے شک آپ کا رب ہی غالب رحم فرمانے والا ہے. چھٹی صفت مالک، جسے تمام جہانوں کی بادشاہی ہے.
رحمت باری تعالیٰ کے ذکر کے بعد اس کی شان مالکیت بیان کی گئی ہے. یوم جزا کا مالک ہونے سے یہ تصور نہ کیا جائے کہ وہ صرف آخرت کا مالک ہے. نہ نہ دنیا کا نہیں, نہ نہ ہر عالم کا مالک ہے. جہاں تک حد نظر ہے, جہاں نہیں ہے, سب کچھ اسی کا ہے. جو کچھ آسمانوں میں, جو کچھ زمین میں, جو کچھ ان کے درمیان, جو کچھ ان کے سوا, سب اسی کا ہے, وہ سب کا مالک ہے. سورہ الحج کی آیت ہے, الملک یومئذ للہ, الملک یومئذ للہ یحکم بینہم. اس دن بادشاہی صرف اللہ کی ہے, وہی ان کے درمیان فیصلہ کرے گا. ایک اور مقام پر سورۃ المؤمنون میں آتا ہے, فتعال اللہ الملک الحق, پس بلند ہے اللہ جو بادشاہ ہے حقیقی. لا الہ الا هو رب العرش الکریم, کوئی عبادت کے لائق نہیں سوائے اللہ کے, اور عزت والے عرش کا وہی مالک ہے. ساتویں صفت, معبود جس کی عبادت کی جائے. شان مالکیت کے ذکر کے بعد ایاک نعبدو کے الفاظ میں صفت معبودیت کا تذکرہ کیا جا رہا ہے کہ وہ ذات جو سب سے زیادہ حمد کی مستحق تھی, جو ہر ایک سے زیادہ باکمال تھی, سب سے بڑھ کر مہربان اور رحیم, ہر ایک کی مالک اور جزا و سزا کی مختار, وہی اس بات کی بھی مستحق ہے کہ اس کی عبادت کی جائے, یعنی اس کی بارگاہ میں سر نیاز خم کیا جائے. اللہ تعالیٰ کی شان معبودیت کا بیان قرآن کریم میں سورہ طہٰ میں آتا ہے کہ اننی انا اللہ لا الہ الا انا فاعبدنی, بے شک اللہ میں ہی ہوں, میرے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں ہے, پس میری عبادت کرو. فاعبدنی واقم الصلاۃ لذکری, اور میری یاد کی خاطر نماز قائم کرو. آٹھویں مستعان جس سے مدد مانگی جائے, صفت معبودیت کے ذکر کے بعد ایاک نستعین کے الفاظ میں اللہ تعالیٰ کی شان مستعانیت بیان ہو رہی ہے. چونکہ معبود وہ ہے, اس لیے جو استعانت شان معبودیت کے ساتھ خاص ہے اس سے ہی کی جا سکتی ہے, ورنہ ظاہری استعانت تو عالم اسباب میں انسان انسانوں کی کرتے ہی ہیں. کوئی انسان انسان کی مدد کرتا ہے نا, تو وہ تو ظاہری استعانت ہے, لیکن حقیقتاً ایک انسان کو دوسرے انسان کی مدد کا جذبہ, توفیق, اس کے لیے وسائل تو اللہ کی ذات پروائیڈ کرتی ہے. تو اصل میں تو استعانت اللہ ہی کرتے ہیں, کسی کو ذریعہ بنا دیتے ہیں, کبھی خود کرتے ہیں کبھی ذریعہ بنا دیتے ہیں, لیکن اصل میں مستعان تو اللہ کی ذات ہے. یوسف علیہ السلام کے واقعے میں سورہ یوسف میں یعقوب علیہ السلام کیا فرماتے ہیں, فصبر جمیل, اب صبر ہی بہتر ہے, واللہ المستعان, اور اللہ سے مدد چاہتا ہوں. اللہ اکبر, میں اللہ سے مدد چاہتا ہوں. سورۃ الانبیاء میں دیکھتے ہیں, قال رب احکم بالحق وربنا الرحمن المستعان على ما تصفون, اس نے کہا اے رب انصاف کے ساتھ فیصلہ فرما, اور ہمارا رب رحمان ہے, اسی سے مدد چاہی جاتی ہے, یعنی کہ المستعان. على ما تصفون, ان باتوں پر جو تم بناتے ہو. نوی, ہادی, ہدایت دینے والا. صفت مستعانیت کے ذکر کے بعد اہدنا الصراط المستقیم کے الفاظ میں اللہ تعالیٰ کی شان ہدایت, یعنی کہ وہ ہادی ہیں. قرآن کریم کی ایک آیت آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں, سورۃ الزمر کی آیا ہے, وَمَنْ يَهْدِ اللَّهُ فَمَا لَهُ مِن مُضِلٍ, اور جس کو اللہ ہدایت عطا کرے اسے کوئی گمراہ نہیں کر سکتا. اسی طرح اب اگلی صفت منعم ہے, انعام فرمانے والا. باری تعالیٰ کی شان ہدایت کے ذکر کے بعد صراط الذین انعمت علیہم میں انعام دینا, منعم اسی کو ہے, اللہ تعالیٰ ہی کی ذات ہے جو انعامات سے نوازتے ہیں. سورۃ النحل کی ایک آیت ہے, کذالک یتم نعمتہ علیکم لعلکم تسلمون, اس طرح وہ تمہارے اوپر اپنی نعمت تمام کرتا ہے تاکہ تم ایمان لے آؤ. گیارہویں, قہار, نافرمانوں پر قہر و غضب فرمانے والا. اپنے لطف و کرم اور انعام و اکرام کے ذکر سے لوگوں کو امید رحمت عطا کرنے کے بعد اب انہیں اپنی شان قہاریت سے شناسا کر کے خوف عقاب دلا رہا ہے کہ جس طرح اطاعت گزار خدا کے انعام سے بہرہ مند ہوں گے, نافرمان خدا کے قہر و غضب کے مستحق ہوں گے. تو غیر المغضوب علیہم کی صورت میں اللہ تعالیٰ نے اپنی شان قہاریت کی جھلک دکھائی ہے. قرآن کریم میں سورۃ الفتح میں آتا ہے, وَغَضِبَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ وَلَعَنَهُمْ وَأَعَدَّ لَهُمْ جَهَنَّمْ, اور اللہ نے ان پر غضب فرمایا اور ان کو اپنی رحمت سے دور کر دیا اور ان کے لیے جہنم تیار کی. سورۃ الرعد میں آتا ہے, قُلِ اللَّهُ
خالق كل شيء، فرما دیجئے اللہ ہی ہر شے کا خالق ہے. وہو الواحد القہار، اور وہ اکیلا ہے اور قہار ہے. بارہویں صفت، مضل نافرمانوں کے لیے گمراہی کا راستہ کشادہ کرنے والا. جو اس کی رحمت میں آتا نہیں، اس کی ذات بے پرواہ ہے، وہ تو صمد ہے، بے نیاز ہے، ہمیں ضرورت ہے. جو آتا نہیں اس کے پاس، جو اس کی پرواہ نہیں کرتا تو وہ بھی پرواہ نہیں کرتا. قیامت کے دن کچھ ایسے لوگ اٹھائے جائیں گے جو اندھے ہوں گے. وہ کہیں گے باری تعالیٰ، جب میں زندہ تھا تو آنکھیں رکھتا تھا، آج آنکھیں مجھ سے چھین لی گئیں. فرمائے گا اللہ تعالیٰ کہ تُو نے وہاں ہمیں اگنور کیا تھا، یا آج ہم تجھے اگنور کرتے ہیں، تجھ سے بینائی لے لی کہ تُو اگنورنس میں رہے، تُو اگنورنس میں رہے. تو باری تعالیٰ نے اپنی شان قہاریت کے ذکر کے بعد وللضالین کے الفاظ میں صفت مضلیت کا بیان فرمایا، تاکہ نافرمانوں کو تنبیہ ہو سکے. ارشاد باری تعالیٰ سورة العنکبوت، والذین جاہدوا فینا لنہدینہم سبلنا، جو لوگ ہمارے راستے میں مجاہدہ کرتے ہیں، ہمیں تلاش کرتے ہیں، اس کے لیے محنت کرتے ہیں، ہم ان کے لیے اپنے راستہ کشادہ کر دیتے ہیں. تو جو نہیں کرتے ان کے لیے ہم نہیں کرتے، جو محنت کرتے ہیں ہم انہیں اس کا صلہ دیتے ہیں. سورة الکہف میں ہے، من یہد اللہ فہو المحتد، جسے اللہ ہدایت عطا کرے وہی ہدایت یافتہ ہے. ومن یضلل فلن تجد له ولیا مرشدا، اور پس جس کے لیے ہم راہ کشادہ نہ کریں، ہدایت نہ دیں، تو پھر اس کو کوئی ولی و مرشد نہیں ملے گا، کوئی راہ حق دکھانے والا ساتھی نہیں ملے گا. تو یہ باری تعالیٰ کی وہ صفات ہیں جن سے اس کی علمی معرفت کی راہ نصیب ہوتی ہے. اس لحاظ سے سورہ فاتحہ معرفت الہی کا خزانہ بھی ہے، اور اس کے وصال کا راستہ بھی ہے. وَمَا عَلَيْنَا إِلَّا الْبَلَاغُ. ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں، اور بیل کے آئیکن پر کلک کریں تاکہ آپ کو ریگولر نوٹیفیکیشن اپڈیٹس مل سکیں.